अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम। एक्टिव होके सुनो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। थोड़ी भी लापरवाही आपकी जान ले लेता। समझ रहे हैं आप मेरी बात? वो भी नाहक मौत मरते हैं। यहाँ आना बहुत मुश्किल है, अब बहुत मुश्किलों से सफर करके, रास्ता नहीं मिला, जलपल्ली का एड्रेस नहीं मिला, कंबीपुर का एड्रेस नहीं मिलता, लेकिन बड़ी मुश्किल से ढूंढ ढूंढ के एड्रेस पूछ के, ओला उबर वाले भी नहीं आते, एक को डबल पैसे दे के मुश्किल से आते, यहाँ पे आ जाते मुश्किल से। ऑपरेशन थिएटर में और मुश्किल से जाना पड़ता। काटते ना, हाँ तो घट जाते, फिर बाहर निकलने एकदम और नरम हो जाते। ऑपरेशन थिएटर, कीमो, डायलिसिस, सर्जरी, चाकुआं देखो नरम हो जाते हैं। 50 किस्म के चाकुओं 50 किस्म से काटते। जिंदपन में पोस्टमार्टम, अल्लाह के रसूल बिना पोस्टमार्टम के लोगों का इलाज करे होंगे। शिफा हुए लोग, फूल पत्तों से शिफा हुए, कैंचा चाकुआं से नहीं। इल्म की कमी से मुसीबत में आ रहे सो। आज डॉक्टर जो आजीज है मेरे पास, अल्हम्दुलिल्लाह रह के सीखते ये चीज़ और अमल करके शिफा होता है। आपकी खिदमत में तकरीबन 6 साल से लगे हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, और मेरा रिश्ता सिर्फ 3 लोगों से है। गौर से सुन लो मैं जो बोल रहा हूँ। आपकी खिदमत में 6 साल से तकरीबन लाखों की तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह इलाज करा, लाखों की तादाद में अल्लाह ताला ने वे शिफा दी अल्हम्दुलिल्लाह। जब से आपकी खिदमत में लगा हूँ, सिर्फ 3 किस्म से, 3 लोगों से ही मेरा रिश्ता है। एक मरीजों से, दूसरा मेरे घर से, और तीसरा अल्लाह वाले लोग जो मेरे साथ जुड़े हुए अल्हम्दुलिल्लाह उनसे। इन 3 लोगों से ही मेरा रिश्ता है। बाकी जितने भी हो, दौलत वाले हो, शोहरत वाले हो, ना दावत ना फंक्शन ना कोई भी अटेंड नहीं करता हूँ। सिर्फ आपकी खिदमत में लगे हुआ हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, तब जाके अल्लाह शिफा दे रहा है। समझ रही हैं आप मेरी बात? तो सबसे बड़ी बात क्या है? बीमारी को पहचानना। बीमारी को पहचानने की सलाहियत डॉक्टर हकीम में नहीं, ये इंसान में आना। इंसानियत के नाते शिफा देने वाला अल्लाह ताला है। बीमारी आप पहचान सकते 2 तरीकों से। गौर से सुन लो, 2 तरीकों से आप बीमारी पहचान सकते हैं। एक रूहानी और एक जिस्मानी। सर्दी, बुखार, खांसी, किडनी स्टोन वगैरह, ये जिस्मानी छोटे मोटे मसले हैं। ये आप मेरे वास्ते खाली शुगर, बीपी, थायराइड, किडनी स्टोन के लिए नहीं आए, और आए तो भी मैं आपका इलाज नहीं करता हूँ। घर पे बैठ के कर लियो ये चीज, ये इल्म जान लियो बोलता हूँ। मेरे पास आप डॉक्टर गल्ला काट तुम बोलिया, डॉक्टर जबान काट तुम बोलिया, डॉक्टर हाथ काट तुम बोलिया, डॉक्टर पाँव काट तुम बोलिया, डॉक्टर कीमो दे तुम बोलिया। कीमो बोले तो बिच्छू के जहर से कैंसर के जहर को मारते, कैंसर के सेल्स को मारते। कीमो दे तुम बोलिया, डॉक्टर सर्जरी कर तुम बोलिया, ऊपर से गारंटी नहीं बोलिया, डॉक्टर हार्ट निकालिया बोला, डॉक्टर लिवर बदलाना बोलिया, डॉक्टर किडनी बदलाना बोलिया। दूसरा रास्ता नहीं है। डॉक्टर काट तुम बोलिया, दूसरा रास्ता नहीं है। एक ही रास्ता है अल्लाह का। अब लोगों को तकलीफ, इन्हें अल्लाह का नाम ले रहा, इन्हें अल्लाह का नाम ले रहा, इन्हें अल्लाह का नाम ले रहा। मरीज जब टूट को है, अल्लाह नहीं तो फिर कौन पकड़ेगा अभी उसका साथ? अब अल्लाह का नहीं तो गैरुल्लाह का नाम लेना। अल्लाह का नाम लेना और सही राह बताना काम मेरा है। इसीलिए अल्लाह पैदा करा अल्हम्दुलिल्लाह, और मेरे काम में मैं ठहरे हुआ हूं और कर रहा हूं अल्हम्दुलिल्लाह। और तभी जाके कैंसर के मरीज मुकम्मल शिफा हो रही। रिपोर्ट नॉर्मल ले लेकिन कैंसर की नहीं क्या मां? अल्हम्दुलिल्लाह रिपोर्ट नॉर्मल लेकर आई मेरे भाई कैंसर की अल्हम्दुलिल्लाह। और एक लास्ट स्टेज का कैंसर कामयाब होकर मेरे सामने बैठी। ये शिफा अल्लाह ताला की तरफ से है, गैरुल्लाह का नाम नहीं ले सकते। इन्हें हकीम, इन्हें डॉक्टर, ये सब भी इंसाना के रूप में शैताना बोल रहे सो है। और इसे शैताना अब से नहीं, 6 महीने से मेरे पीछे पड़ी सो है।
جن کو میرا پاسٹ, میری سیکشولیٹی اور میری لائف سٹائل, میرا گھر, میری کار, میرے بچے کتنے, یہ ساری چیزوں کے اوپر بہت غور و فکر ہے. ایسے لوگوں کو دیکھ کے میں دعا کرتا ہوں, اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ان کو میری آخرت کی فکر ہے. الحمدللہ میرے سے زیادہ فکر کرتے ہیں لوگ میری آخرت کی, الحمدللہ. اور جو بھی لوگ مجھے بھیجتے, آپ کے اوپر ویڈیو بنائے, یہ دیکھو آپ انگور کھا رہے, آپ موز کھا رہے, آپ کیلا کھا رہے, آپ چاکلیٹ کھا رہے. اللہ جو رزق کھلا رہا الحمدللہ میں کھاتا ہوں, وہ بات سیکنڈری. اور جو بیکار کے مجھے میسیجز کرتے, فوٹوز بھیجتے, ویڈیوز بھیجتے, میں اسے انٹرٹین ہی نہیں کرتا ہوں, ریسپونڈ ہی نہیں کرتا ہوں. اٹ از نن آف مائی بزنس, میرا کام ہی نہیں ہے. اللہ مجھے جب یہاں بزی کرا آپ کے کام کے لیے, تو یہ میں بیکار کاموں میں کیوں دماغ لگاؤں, اور ویسوں کو میں بلاک کر دوں. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ تو میں بتانا کیا چاہ رہا ہوں, روحانی مسئلے اور جسمانی مسئلے. روحانی مسئلے کیا ہوتے, یہ تب سمجھ گئے تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جاتے. اللہ کے واسطے بول رہا ہوں, روحانی مسئلے آپ سمجھ گئے تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جاتے. یہ کڈنی فیل ہونا, یہ لیور فیل ہونا, یہ آپ کے جسم میں کینسر کے سیل یہ بھیجے جاتے, یہ پیدا نہیں ہوتے. جسم میں کینسر کے سیل بھیجے جاتے برے عمل سے, برے کام سے, گندگی سے اور جہالت سے. اسے روحانیت کے ذریعے آپ علاج کر سکتے, اسے قرآن کے ذریعے آپ علاج کر سکتے, اسے اللہ کے نعمتیں جیسے پھول پتوں کے ذریعے آپ علاج کر سکتے. اسے کینچیاں, چاقواں, بلیڈاں کے ساتھ آپ علاج نہیں کر سکتے, برباد ہو جاتے آپ. یہ پتوں کے ساتھ آپ علاج کر سکتے, لیکن کیا ہے, عمل بھی کرنا ضروری ہے. عمل کرنا ضروری ہے. وہ عمل کیا ہے, اب میرے پاس او کر کے نہیں بول رہا ہوں آپ کو, گھر پہ بیٹھ کے یہ علم کی قدر کر کو فائدہ اٹھا لو انشاءاللہ. روحانی مسئلے آپ فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. سب سے بڑی بات, سب سے پہلی بات, نابالغ بچوں میں جب تک بچہ بالغ نہیں ہو جاتا تب تک اس کا ہر گناہ معاف, تب تک اس کا ہر گناہ معاف. انہیں گنیشا کے سامنے یا مورتیاں کے سامنے, گنیشا نہیں بول رہا ہوں, کوئی بھی مورتی کے سامنے بھی کر رہا, اگر اسلام میں شرک سب سے بڑا گناہ ہے تو وہ گناہ بھی معاف ہے جب تک بچہ بالغ نہیں ہوا. بالغ ہونے کے بعد انہیں جو بھی غلطیاں کر رہا اسے اللہ تعالیٰ پکڑیں گا, اللہ تعالیٰ سزا دیں گا. سمجھ رہی ہیں آپ میری بات؟ جب تک انہیں بالغ نہیں ہوا, اس کی کڈنی فیل ہوئی, اس کا لیور فیل ہوا, اسے شوگر کی بیماری آئی, تو اس کی ذمہ داری ماں باپ کی ہے, بچے کی نہیں. ماں باپ عمل کرے, بچہ دوا کھایا, شفا اللہ دیا. بچہ دوا کھایا, ماں باپ عمل کرے, اللہ شفا دیا. ایک پتے میں بھی اللہ چاہا تو بچے کی کڈنی صحیح کر دے سکتا, ایک پتے میں شفا دے سکتا اللہ تعالیٰ. وہ طاقت رکھتا, یقین کرنے والوں کو, ڈاؤٹ کرنے والوں کو نہیں. کیونکہ اللہ فرما دیا قرآن میں, سمم بکمم عمیٌ فہم لا یرجعون. اب جتنا بھی بول لو, میں ان کو ہدایت نہیں دیتا ہوں. پردہ ڈال دیا ان کے دلوں پہ, ان کی آنکھوں پہ, ان کے زبان پہ, ان کے کانوں پہ, ہدایت نہیں دوں گا. تو مائنر جو بھی بچے بڑے بڑے بیماریوں میں مبتلا ہیں, سب سے پہلا پوائنٹ جو ہے عمل کرنا ضروری ہے, وہ ہے 1 گھنٹہ سورہ بقرہ فون پہ لگا کے سننا. ٹھیک ہے, یہ پورا عمل بولنے سے پہلے روحانی بیماریاں بول دیتا ہوں انشاءاللہ. ایک مائنر جو بھی بچے نابالغ ہیں, ان کو ایک کوئی بیماری جو ان کی پوری زندگی غارت کر دیتی, تو یہ ایک روحانی مسئلہ ہے, اور عمل ماں باپ کو کرنا ہے. دوسرا جینیٹک. جینیٹک ان دا سینس, باپ کو بیماری ہے, بچے کو بیماری. ماں کے پیٹ میں بنتا نا بچہ, اللہ بناتا سو ہے وہ, لیکن جیسی ماں ویسا بچہ, جیسا باپ ویسا بیٹا کہتے نہیں ویسا. اب کیا ہے, پیٹ کے اندر جو ہے بچے کا ہارٹ ڈیفیکٹ ہوا, کڈنی ڈیفیکٹ ہوا, لیور ڈیفیکٹ ہوا, تو سمجھو یہ بچہ بڑا ہوتے رہا تو بھی اسے مسئلہ رہتا, اس کا مسئلہ اس کے بچے کو آتا. سمجھ رہے آپ, یہ جینیٹک خاندان میں ماں کو کینسر تھا, بچے کو بھی کینسر آیا. سمجھ رہے آپ میری بات؟ بھائی کو تھا, بھائی کو آیا. ایسا ایک گھر میں 3 کینسر کے مریض ایسے ہوتے, کینسر کی بیماری ہو یا لیور کی بیماری ہو یا شوگر کی بیماری ہو, یہ خاندان میں پھیلتی. یہ ایک روحانی مسئلہ برے اعمال سے. آج شیطانوں سے زیادہ انسانوں کو جو ہے احتیاط کرنا پڑتا, دور رہنا پڑتا. شیطانوں سے زیادہ انسانوں سے دور رہنا پڑتا. اسی لیے میں انٹرنیشنل نمبر لیا سوں.
صرف میری فیملی میں چلتا ہے نمبر. اور دوسرا الحمدللہ جو آپ لوگ کانٹیکٹ کرتے میری ٹیم کو جیسا فالو اپ کرتے میری ٹیم الحمدللہ میرے ڈاکٹروں کی ٹیم, بیکاز آپ کو تسلی نہیں ڈاکٹروں کو ملے تک, یعنی میری ڈاکٹروں کی ٹیم کو وہ گائیڈ کر کے الحمدللہ جو بھی نمبرز میں فیس بک پہ بولتا ہوں آپ بولیں گے تو انشاءاللہ وہ حساب سے گائیڈ کرتے ہم. ٹھیک ہے, تو پہلا مائنر, دوسرا جینیٹک, بیماری خاندان میں ہی پھیلتی. تیسرا سیویئر بلڈ انفیکشن. بلڈ انفیکشن ایسا بلڈ انفیکشن جس کی وجہ سے آپ کو جو ہے ڈائلسس کرنا پڑ رہا, جیسا کہ HIV, جیسا کہ ہیپیٹائٹس بی. آپ کے بلڈ میں ایک ایسا انفیکشن آ گیا جس کی وجہ سے آپ کا سکون ختم ہو گیا, آپ کی آرامتی ختم ہو گئی, آپ کو جو ہے سونا مشکل ہو جا رہا, آپ کو کھانا مشکل ہو جا رہا, آپ مشکل میں ہے. ایک سیویئر بلڈ انفیکشن اٹ از آلسو انڈیکیٹس یہ روحانی مرض. سمجھ رہی؟ پہلا مائنر, دوسرا جینیٹک. یہ دیکھو یہ آپ سیکھ گئے نا انشاءاللہ, ڈاکٹروں کو بٹھا کو ٹیوشن لیں گے آپ انشاءاللہ, اللہ ایسی حکمت آپ کو بھی عطا کریں گے, صرف مجھے نہیں الحمدللہ. تو پہلا مائنر, دوسرا جینیٹک, تیسرا سیویئر بلڈ انفیکشن which includes HIV, hepatitis B, creatinine بڑھ جانا, like these kind of thalassemia patients, خون کم ہو جانا, بلڈ کینسر, یہ سارے چیزیں روحانی مسئلہ. تیسرا. چوتھا جسم میں کہیں گڈھا بننا, پیر پھک جانا, ہاتھ پھک جانا, ہاتھ پہ گڈھا, پیر پہ گڈھا, ناک پہ گڈھا. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ کام بھی ایک گڈھا بن جانا, یہ بھی کس میں کون کیا ڈال کو دیتا کسے معلوم. ہمیں بسم اللہ بولتے نہیں ہوچ کھا جاتے ہے نہیں. جب اللہ سے دوری بیماری اختیار. مریض کا علاج دوا سے کم الفاظ سے زیادہ ہوتا, وہ الفاظ جو مریض کو اللہ سے جوڑے, نہ کہ غیر اللہ سے. دنیا بھی مل گئی, آخرت بھی مل گئی الحمدللہ. سمجھ رہے آپ میری بات؟ تو بلڈ انفیکشن تیسرا. چوتھا کہیں گڈھا پیدا ہونا, جیسا کہ کینسر کے گڈھے کیوں نہ ہو. یہ کینسر آتی ہے سو ہے نام, معدے کی گرمی سے بیماریاں آتے سو ہے. معدے کی گرمی, پیٹ کی گرمی, آپ کی نیند بھی صحیح نہیں ہوتی, معدہ گرم رہتا, آپ کی غذا غلط رہتی, جس سے منہ میں چھالا آتا, منہ میں چھالا آیا تو منہ کا کینسر. گٹکا کھائے تو کیا ہوتا, معدہ گرم ہوتا, چھالا ہوتا, تچ. یہ کینسر اب بول رہی سو نام, اور اوپر سے الگ بولتی بولو کو پیشنٹ کو کینسر ہے بول کو کہتی کی تو لوٹنا نہ ہے. ہاں دوسرا راستہ ہے نہیں ہے, ایک لنگو بیاپسی کرے کہتے نہیں آیا کہتے, اور ایک بار کرنا کہتے. دوسرا راستہ نہیں ہے, باوڑی میں ہے سو مینڈو کو سمندر کا کیا علم. سمجھ میں آ رہا, ہم تو سمندر میں تیرنے والے ہیں, باوڑی کی عادت نہیں ہمارے کو الحمدللہ. ہم جتنا جائیں گے اتنا خزانہ ملے گا, جیسا حکمت سے آپ عمل کریں گے ویسے خزانے آپ کو لا کے دیں گے انشاءاللہ. اور بتا کے دیں گے آپ کو, لا کے بھی نہیں, بتا کے دیں گے انشاءاللہ. اللہ کی قسم ہے انشاءاللہ. ہر دن سیکھتا ہوں, ہر دن ایک سے ایک, ایک سے ایک, ایک سے ایک. اللہ کا فضل کرم ہے الحمدللہ. اللہ ایسے راستے بنا رہے میرے لیے, اور میں ان چیزوں میں بزی ہوں نہ کہ ان نالائقوں کو دیکھوں. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ تو انشاءاللہ تیسرا بلڈ انفیکشن, چوتھا سسٹ گڈھا, کینسر کا ایک گڈھا کیوں نہ ہو, کوئی ایک گینگرین جیسا زخم جو ہو جاتا, یہ بھی روحانی مسئلہ ہے. جسے ڈاکٹر کے پاس دوسرا آپشن نہیں ہے, انہوں کیا بولتے ہیں کچک, پیر کاٹنا. پیر کاٹنا دماغ سے نکال دو, عطا اللہ کے پاس جانا بول کے نہیں, دماغ سے نکال دو آپ, حکیم صاحب کے پاس جانا بول کے نہیں. پیر کاٹنا, تاگا کاٹنا, دو آپشن ہے آپ کے پاس. تاگے ڈالنے کو اس میں شفا ہوتا, یقین کمزور. پیر کاٹنا, تاگا کاٹنا. تاگا کاٹے اللہ اسباب کو پیدا کریں گے انشاءاللہ. حکیم کے پاس جانے کے واسطے گاڑی کو نہیں, ڈاکٹر کے گھر کو جانے کے واسطے گاڑی کو نہیں, اللہ اسباب کو پیدا کریں گے, گھر پہ آئیں گے انشاءاللہ. اللہ کی ذات پہ آپ یقین رکھیں گے تو انشاءاللہ اللہ کی طاقت دیکھیں گے. آپ یقین نہیں کریں گے تو آپ کو اللہ نظر نہیں آتا. پھر جاوید اختر کے جیسا بولیں گے آپ, اللہ نہیں ہے, میں جہنم کو جاتا ہوں, جنت میں کیلا نہیں ملتا. اللہ جسے چاہے ہدایت کے لیے چنے, جسے چاہے. راکھی ساونت عمرے پہ عمرہ کر رہی ہے, عمرے پہ عمرہ کرا رہی وہ عورت, اللہ کس سے کون سا کام لے سکتا. ہم ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے انہیں جنتی ہے, انہیں جہنمی ہے, انہیں گنہگار ہے, انہیں نیکی والا ہے. اوہو, اللہ والوں کو زیادہ پکڑ ہے. سمجھ رہے آپ میری بات؟ نادانی میں گناہ کرنا,
और गुनाह की सच्ची तौबा करना अल्लाह को बहुत ज्यादा पसंद। अल्लाह पसंद करता बंदे को गुनाह की तौबा को। ये अल्लाह और बंदे का मामला है, बीच में हम लोग लटक नहीं सो क्या वास्ते? समझ रहे आप मेरी बात? तो तीसरा सीवियर ब्लड इंफेक्शन। चौथा कोई गड्ढा, कोई जख्म, गैंग्रीन। दो ऑप्शन है, पैर काट नमाज अदा कर। नमाज पढ़ता पैर काटता, नमाज पढ़ता किसी भी हाल में माफी नहीं है। वो जख्म तड़प रहा, बिलबिला रहा, अजा हुई नमाज पढ़, शायद सजदे में मौत आ जाए, शायद वजू की हालत में मौत आ जाए, शायद अल्लाह की मुलाकात के टाइम पे मौत आ जाए। अल्लाह से ऐसा बात हो रही दिन में 5 वक्त, मौत का फरिश्ता पीछे ठहरे हुआ है, अल्लाह के हुक्म से जान ले दे। शायद सजदे में मौत आ जाए। समझ लिया आप मेरी बात? नमाज पढ़ो पढ़ो पढ़ो, 10 महीने से बोलता हूं, नहीं अदा नहीं करते। ना सफर में, ना खसर, ना जो है बीमारी की हालत में, ना जंग की हालत में, पैर रहे हैं लेट के पढ़ो, अंखे अंधे हैं सहारा लेको पढ़ो, कीड़े पड़ गए पढ़ो, पेशाब पखाना बिस्तर पे हो रहा पढ़ो, छोड़ो का नहीं पढ़ो, फिर भी छोड़ते। फिर कैंसर की बीमारी से शिफा होना, अताउल्लाह की दवा में शिफा नहीं है। बदनाम करने आपको रीजन बस है, कामयाब होने के लिए अल्लाह काफी है, दवा सेकेंडरी। खाली शीशम का पत्ता किस काफी है आपको शिफा होने के लिए? कैंसर के सेल्स यूं मर जाते इंशाअल्लाह। नमाज अदा करो। हर बार बोलता हूं, आपके पास दूसरा ऑप्शन नहीं है, हॉस्पिटल जाती है, जो हॉस्पिटल इंशाअल्लाह जो इलाज करते हैं करो। अल्लाह जब आपका साथ नहीं देगा तो ये हाल होगा आपका। अभी जो मेरे भाई का हुआ, ये देखो शेख शबीर अहमद, ये क्यों में इतना बढ़ रहा है? ऑपरेशन भी करा, रेडिएशन भी हो रहा है, फिर 4 महीने पहले फिर कैंसर आ गया, बोले पूरा एक पूरा चलेगा। ऑपरेशन और रेडिएशन के बाद भी हुआ सो बढ़िया सो। क्या बोल रहे हैं हॉस्पिटल में डॉक्टर्स? रेडिएशन की मसद्दे घटमुट है इंसान, उन्हें क्या बोल रहे हैं? आप क्या होता नहीं, लेके चले जाओ। कौन जिम्मेदार इसके? कई को करना अंगलियां, गुटखा खाने से नहीं, ज्यादा दांत में अंगली करे तो भी होता जख्म, छोड़ देना उसकी हालत को। मगरमच्छ खा को ऐसा मुंह खोल के सोता बाहर, कई को बोलो परिंदे आको साफ करेंगे बोल को, वो परिंदे को भरोसा है मगरमच्छ मुझे नहीं खाता बोल को, और आराम से अल्लाह देखो मगरमच्छ के मुंह में परिंदे का रिज़्क रखा और मगरमच्छ के दिल में रहम डाला कि उसे मत खा, वो तेरी मदद कर रहा। समझ रही? आज मुसलमान मुसलमान का दुश्मन है, कामयाबी नहीं देख सकता। भाई भाई का दुश्मन है, खुश नहीं देख सकता। भान भान की दुश्मन है, बस्ता वगैरह नहीं देख सकती। अंगार ऐसा लगाती, अंगार गाड़ी। झूठ बोलते हैं सांपान डस रहे, या सांपान से जहरीले इनो हो गई। झूठ बोलते हैं बैला मंड है, बैला से यहाँ मंड इनो है। झूठ बोलते हैं गिरगुटा रंग बदल रही, गिरगुट सिर्फ साफ नियत ऐसा बदल लेता, पैसे को देख नहीं बदल जाता।